السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، محترم ناظرین اکرام، ایک اہم ٹاپک لے کر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں، نکاح کو آسان کرو. آج اپنے یہاں نکاح شادی بہت مشکل ہے. شادی کا نام آتی چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے. بولتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے نکاح، لیکن سنت کو ادا کرنے کے لیے ہم لوگ بہت ساری سنتوں کو مردہ کرتے جا رہے ہیں. دان دہیج کا رواج کہاں سے آ گیا؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے؟ بارات کا کہاں سے آ گیا کنسپٹ؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے؟ جی نہیں، معمولی شادی میں بہت سارے پیسے خرچ ہو رہے ہیں. اللہ کے واسطے شادی سادی کیجئے، اسی شادی میں برکت ہے. خیر النکاح ایسو رہو، سنن ابی داؤد کتاب النکاح حدیث نمبر 2117. بہترین نکاح وہ ہے جو آسانی کے ساتھ ہو جائے. اس لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے حد تک پوری کوشش کرے. سب لوگ کہے جی میں اپنے بیٹے میں نہیں لوں گا، ماحول بنائے، کوشش کرے، لگا رہے، یہ سب چیزیں دوسروں سے ہمارے یہاں آ گئی. اللہ کے واسطے نکاح کو آسان کیجئے. کچھ بہنوں نے خودکشی کر لی، کچھ بہنیں کوٹھے والیاں بن گئی، کچھ بہنیں ایسی ہیں دوسروں کے ساتھ بھاگ گئیں، اسی وجہ سے نا نکاح بہت بھاری ہے. کچھ بہنیں ایسی جو بوڑھی ہو رہی ہیں، ہاتھ کو لال پیلے کون کریں گے؟ آئیے سب لوگ مل کر نکاح کو آسان کریں، ہاتھ پر ہاتھ رکھیں، عہد کریں. اللہ برکت دیں گے. اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، نکاح کو آسان کرنے کی توفیق دے، شادی سادی کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.